औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, फ़िरौन ऐसा शख्स था जिसने माज़अल्लाह खुदाई का दावा किया। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बयान करूंगा कि जब उसने अल्लाह से तौबा की, अल्लाह से माफी मांगी, जब उसको ख्याल आया कि मैं अब आखिरी लम्हों पर हूं तो मैं अल्लाह से माफी मांग लूं और मैं बच जाऊं। फ़िरौन मिस्र वो बदतरीन शख्स है जिसने खुदा होने का दावा किया और फ़िरौन की सारी जिंदगी अल्लाह ताला की नाफरमानी में गुजर गई। लेकिन जब उसकी मौत का वक्त आया, जब फ़िरौन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे उसी पानी में दाखिल हुआ और उसे पहला गोता आया, तो उसने तौबा की, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी की। और ये देखिए कि तारीख हमें क्या बयान करती है, कुरान में क्या लिखा है कि कैसी उसने अल्लाह से माफी मांगी। वो कहने लगा अल्लाह से, वो ये नहीं कहता कि मैं खुदाए वाहिद पर ईमान लाया, क्योंकि खुदा के मफहूम में फर्क हो सकता था। हो सकता है वो अपने आप को खुदा कह रहा हो। पूरी तशरीह के साथ और पूरी बयानी के साथ वो कहता है कि मैं उस रब पे ईमान लाया जो एक गुलाम कौम का रब है, जो बनी इसराइल मेरे गुलाम थे, वो जिसको रब मानते हैं, मैंने उसको अपना रब माना। तो उसकी तौबा के बाद अल्लाह जल्ला शानुहु कहता है, इससे पहले तूने नाफरमानी की, ऐसा इबरत का निशान बनाऊंगा, जब तू मर जाएगा तेरा जिस्म सलामत रहेगा और आने वाले लोग क़यामत तक तेरे जिस्म को देखकर इबरत हासिल करते रहेंगे कि ये है जिसने जमीन पर ऐसी हुकूमत की कि इसकी हुकूमत के खूंटे जमीन पे गड़ गए। और ये आज कैसा इबरत का निशान बना हुआ है और कैसे पड़ा हुआ है दुनिया में। और ये देखिए कि इस वक्त वो म्यूजियम में बहुत सारे केमिकल के साथ लेटा हुआ है। और मेरा अल्लाह जल्ला शानुहु क्या फरमाता है कि उसकी बॉडी है जो तुम्हारी आंखों के सामने है, उस पर गुजर क्या रही है ये हम तुम्हें बताते हैं। अन्नार आग है, जिस आग पर सुबह और शाम उसे जलाया जाता है। और जब क़यामत कायम होगी, अल्लाह फरमाएंगे, हम फरिश्तों को हुक्म देंगे कि फ़िरौन को इससे सख्त अज़ाब में डाल दो। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, आपको फ़िरौन फिकत लेटा हुआ नजर आ रहा है। मेरे अजीज दोस्तों, ये उनके लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है जो अल्लाह से नहीं डरते और गुनाह करते हैं कि आपको सिर्फ एक लाश लेटी नजर आती है फ़िरौन मिस्र की। लेकिन कुरान क्या कहता है कि वो लेटा हुआ नहीं है, सुबह और शाम भी आग में जलाया जा रहा है। इसको हजारों साल गुजर गए, सुबह भी आग में जलता है, शाम को भी आग में जलता है। और फरमाया अभी क़यामत आने दो, जहन्नम में हमेशा के लिए इसको दाखिल करूंगा, वो अज़ाब जो इससे भी ज्यादा सख्त है। और फरमाया कि जहन्नम में जाने के बाद क्या होगा। और जो उनकी आपस में बातें हुई, अल्लाह जल्ला शानुहु ने भी उसका तज़किरा किया कि जो फ़िरौन के मातहत थे वो फ़िरौन से कहेंगे, तेरी अतात और फरमाबरदारी में और तेरी हुकूमत की वजह से हमने मूसा की बात नहीं मानी। तू कहता था कि मूसा को बोलना नहीं आता, मूसा के पास हुकूमत नहीं है, मूसा हमारी तरह पढ़ा लिखा नहीं है, मूसा हमारी तरह ब्राइट माइंडेड नहीं है। हमने तेरी दावत की वजह से मूसा की बातों का इनकार किया और आज चल रहे हैं। क्या तुम एक दिन के लिए आग से हमको दूर कर सकते हो? देखिए कि क्या उनकी दरख्वास्त थी उस फ़िरौन से जो दुनिया में माज़अल्लाह खुदा का दावा कर बैठा कि सिर्फ एक दिन के लिए इस आग को हमसे दूर कर सकते हो। तो फिर ये सुन के उनकी दरख्वास्त फ़िरौन मिस्र कहेगा, मैं तो खुद आग में जल रहा हूं, मैं तुमसे आग को दूर नहीं कर सकता। अल्लाह फरमाते हैं कि सब मिलके जहन्नम के दरोगा के पास जाएंगे और फरिश्तों से कहेंगे कि तुम अल्लाह से दुआ करो
کہ کچھ عذاب میں تخفیف ہو جائے، یعنی کچھ عذاب کم ہو جائے، کچھ مہلت مل جائے، تو جہنم کے فرشتے جواب میں کہیں گے کیا تمہارے پاس ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ موسیٰ کلیم اللہ جسے اللہ تعالیٰ کوہ طور پر ہم کلام ہوتے تھے، کیا اس نے تمہیں ڈرایا نہیں تھا؟ تم اللہ کی نافرمانی چھوڑ دو، تو وہ کہیں گے ضرور۔ تو اللہ فرماتے ہیں پھر اعلان ہوگا، فرشتے کہیں گے کہ اللہ نے ہم پر پابندی لگائی ہے، تمہاری سفارش کرنے پر تم خود اللہ کو پکارو۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ آج ان کی پکار بیکار جائے گی، ان کی پکار کو سننے والا کوئی نہیں ہوگا۔ تو میرے عزیز بھائیو بہنوں بچوں، یاد رکھیے گا جب تک جسموں میں روح ہے، صرف ایک بار انسان اللہ کے سامنے سچے دل کے ساتھ توبہ کر لے، صرف ایک بار اللہ سے کہہ دے کہ اے اللہ مجھ سے جو جرم ہوا، اگر کسی نے خدا نخواستہ زنا کیا ہے، ایک دفعہ کہہ دے اے اللہ آئندہ نہیں کروں گا۔ اگر کسی نے شراب پی ہے کہ اللہ آئندہ سے میں توبہ کرتا ہوں، میں شراب نہیں پیوں گا۔ اگر کسی نے اپنے والدین کو ستایا ہے، اگر کسی نے اپنے والدین کی نافرمانی کی ہے، تو صرف ایک بار کہہ دے کہ اے میرے اللہ میں توبہ کرتا ہوں، آئندہ سے انہیں نہیں ستاؤں گا۔ اگر کسی نے وراثت کھائی ہے، اگر کسی نے کسی کا حق کھایا ہے، ایک دفعہ کہہ دے کہ اے اللہ میں حق کو واپس کروں گا اور آئندہ حق نہیں کھاؤں گا، آئندہ کسی کا حق نہیں دباؤں گا۔ اگر کسی نے جان بوجھ کر یا غلطی سے انٹرنیٹ پر غلط فلمیں دیکھی ہیں، تو ایک بار کہہ دے اے میرے اللہ جو دیکھ چکا وہ دیکھ چکا، آئندہ نہیں دیکھوں گا۔ تو سبحان اللہ، میرا اللہ کریم فرماتا ہے کہ اس کے کہنے میں تاخیر ہو سکتی ہے کہ کیسا ہی بڑا سے بڑا جرم کر لے، اس کے بعد جب وہ اللہ سے توبہ کرے گا یا اللہ سے توبہ کرے گی، بشرطے کہ روح جسم کے اندر موجود ہو، لیکن اس کے لیے ایک شرط ہے کہ جسم اور روح کا رشتہ قائم ہو، یعنی وہ بندہ زندہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ صرف گناہوں کو معاف نہیں کرے گا، بلکہ یہ اللہ کو غفور اور رحیم پائے گا، غفور بھی پائے گا۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ محسوس کرے گا کہ اللہ تعالیٰ نے، کہ اللہ جل شانہ نے اس کے گناہوں کو معاف کر دیا، اس کے جرموں کو معاف کر دیا، اور رحیم بھی پائے گا کہ اللہ تعالیٰ مزید رحمتیں بھی کر رہا ہے۔ میرے عزیز بھائیو بہنوں بچوں، یہ اس وقت تک اللہ کریم کی طرف سے پیکج ہے جب تک روح جسم کے اندر موجود ہے، کیونکہ یہ غیب کا معاملہ ہے۔ جب اس جسم اور روح کا رشتہ کمزور ہو گیا تو ایڑیاں رگڑتے رہو گے، لیکن اس وقت اللہ جل شانہ توبہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ ہاں، اللہ جس کو چاہے معاف کر دے۔ تو یہاں پر آپ کو میں حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہوں، جس میں میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اتنے گناہ کر لو کہ تمہارے گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائے، مگر اس کے بعد تم توبہ کر لو، تو اللہ سبحانہ و تعالی تمہاری توبہ قبول فرما لیں گے۔ سبحان اللہ۔ ایک اور جگہ پر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ ہی کیا نہیں۔ سبحان اللہ۔ تو دیکھیے توبہ کرنے کی کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ اور ایک بڑی خوبصورت حدیث مبارکہ بھی میں آپ کو بیان کرتا ہوں، یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص استغفار میں لگا رہے، اللہ جل شانہ اس کے لیے ہر دشواری سے نکلنے کے راستے پیدا فرمائیں گے، اور ہر تنگی اور فکر میں کشادگی دیں گے، اور اس کو ایسی جگہ سے رزق دیں گے جہاں سے اس کو غمام بھی نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ۔ تو دیکھیے کہ استغفار کا فائدہ کیا ہے، آپ کی دنیا بھی بہترین ہوگی اور آپ کی آخرت بھی بہترین ہوگی۔ اگر کسی بندے کو کوئی مشکل ہے، کوئی پریشانی ہے، تو وہ زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کرے، لیکن یہ دیکھیں کہ ہمارے پاس وقت ہو، یہ نہ ہو کہ ہمارے پاس وقت ختم ہو جائے
اور آخر میں دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہم سب کو سچی اور پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس سے بڑھ کے کہ اس پر قائم رہنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ سب 3 بار کہہ دیں، اے اللہ میری توبہ، اے اللہ میری توبہ، اے اللہ میری توبہ، میرے گناہوں کو معاف کر دے، آمین ثم آمین۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، صدقہ جاریہ سمجھ کر، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کرنے سے یہ باتیں کسی کے دل پر اثر انداز ہو جائیں، اس کی اور اس کے ساتھ ہماری بھی نجات کا ذریعہ بن جائے۔ تو ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو اور عمل کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔